अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट कैनेडियन एस्ट्रोलॉजर सैयद अब्बास किलानी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज बहुत एक दिलचस्प वीडियो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। नाज़रीन, आज मेरी वीडियो का अनवान है जनाब मोहतरम अक्षय कुमार साहब। अक्षय कुमार साहब बॉलीवुड की वो शख्सियत हैं, वो किंग ऑफ द स्टार्स हैं जिनको पूरी दुनिया जानती है। नाज़रीन, बहुत सारे दोस्त साहब मुझे मैसेजेस करके अक्सर फरमाइश करते हैं। नाज़रीन, में पूरी दुनिया में लोग हैं जो कि मुझे प्यार करते हैं, मुझे सब्सक्राइब करते हैं, मुझे लाइक करते हैं, मेरे प्रोग्राम देखते हैं। तो जिस मुल्क से जो भी कोई मेरे नाज़रीन, मेरे व्यूवर्स मुझे कोई मशवरा देते हैं तो मैं यकीनन पढ़कर उस पर अमल करता हूँ। तो मुझे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो मेरे मोहतरम बॉलीवुड की इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो वो मुझे आजकल कह रहे हैं कि वर्ल्ड फेम शख्सियत जो स्टार्स हैं इनके जायचे बना के हमें बताया जाएं कि इनका तर्ज ज़िंदगी कैसा होता है, इनकी क्वालिटीज़ कैसी हैं। क्योंकि ये जो जितने भी सेलिब्रिटीज़ हैं, जो बड़े लोग हैं, जो बड़ा नाम है, जो स्टार्स लोग हैं पूरी दुनिया में, ये तमाम लोगों के लिए एक रोल मॉडल होते हैं। तो लोग जानना चाहते हैं इनकी आदत के बारे में, इनकी कौन सी अच्छी आदत हैं, किस तरह से ज़िंदगी गुजारते हैं, इनकी तर्ज सोच क्या है। तो नाज़रीन, ये मैंने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है। आप अगर चाहें तो आप भी अपने कमेंट्स में मुझे लिखकर भेज सकते हैं कि आप किस स्टार के बारे में वीडियो देखना पसंद करेंगे स्टारों के हवाले से। तो मुझे आप कमेंट्स में लिखकर भेजेंगे तो यकीनन मैं पढ़कर उस पर अमल करता हूँ। तो मैं अपने जो सेलिब्रिटीज़ हैं, जो स्टार्स हैं, उनसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मैं बड़ी लिमिट में उनकी वीडियो बनाता हूँ। जो बातें मैं पब्लिक कर सकता हूँ वही मैं बात करता हूँ पब्लिक में। जो उनकी सितारों की रोशनी में जो कुछ प्राइवेसी की मतलब बातें होती हैं, मैं कतई उसको डिस्कस नहीं करता। तो मेरे दोस्त साहब मुझे मिलते रहते हैं तो फिर मैं मिल बैठ कर उनसे बात करता हूँ। इसी तरह आज मैं सितारों की रोशनी में बहुत सारी बातें अपने नाज़रीन को बताऊँगा। तो अक्षय कुमार साहब जब कनाडा आएंगे, उनका बहुत तल्लक है कनाडा से, तो यकीनन मैं उनसे मुलाकात भी करूँगा और उनको बहुत सारी बातें उनको ज़ाती तौर पर भी बताऊँगा। तो नाज़रीन, चले मैं अब चलता हूँ अपने टॉपिक की तरफ, अपने मौजू की तरफ। तो नाज़रीन, डेट ऑफ बर्थ के हवाले से अक्षय कुमार साहब का जो ज़ोडिक साइन है ये विर्गो है, और ज़ोडिक प्लैनेट जो है वो मरकरी है, और जो ज़ोडिक एलिमेंट है वो अर्थ है। तो नेचर के अतबार से वो फायर से तल्लक है, जिसको हम आग भी कहते हैं। और लकी डे जो है अक्षय कुमार साहब का संडे बनता है, और लकी कलर्स के हवाले से ब्लैक एंड ग्रे कलर उनको बहुत मैच करते हैं। ये अपनी शख्सियत में इस्तेमाल करेंगे तो इनको फ़ायदा होगा। इसके बाद नाज़रीन, लकी नंबर के हवाले से अक्षय कुमार साहब का 8 और 3 जो नंबर है इससे तल्लक है। तो उसके बाद 9 का भी आता है और 5 नंबर भी आता है। नाज़रीन, इनकी शख्सियत में बहुत बड़ी एक क्वालिटी है, वो ये है कि अक्षय कुमार साहब हाथ के हवाले से दोहरी शख्सियत के मालिक हैं। उनका जो राइट हैंड है उसका तल्लक फायर से है, और जो लेफ्ट हैंड है उसका तल्लक एयर से है। तो नाज़रीन, अब मैं बताता हूँ कि अक्षय कुमार साहब को स्टोन के हवाले से कौन सा उनकी लकी है। तो मैं मशवरा भी देता हूँ उनको। इसमें येलो सफ़ायर है उनके लिए, और 3.5 कैरेट का ये होना चाहिए। और उसके बाद और पर्ल, ये दोनों को मिलाकर अगर लॉकेट की शक्ल में ये गले में पहनेंगे तो इनको नज़र नहीं लगेगी। इनके जो कारोबारी मामलात हैं ये चलते चलते कहीं पर यू टर्न ले लेते हैं, ये चलते चलते कहीं थोड़ा बहुत सुस्त होते हैं, तो उसमें तेज़ी आएगी और नज़र नहीं लगेगी, और तबीयत में बर्दाश्त में इजाफा होगा। और सबसे बड़ी बात है कि बिज़नेस मामलात में इनको बड़ा भरपूर फ़ायदा होगा। तो मेरा इनको मशवरा है कि येलो सफ़ायर और पर्ल पत्थर को किसी भी आप गोल्ड में भी पहन सकते हैं, आप किसी भी धात में पहन सकते हैं। तो लॉकेट बना के गले में आप डालेंगे तो ये आपके सितारों के हवाले से बहुत मैच करता है और ये आपको बड़ा फ़ायदा देगा। तो मैं आपको नाज़रीन बताना चाहता हूँ अब अक्षय कुमार साहब की आदत के बारे में आपको। तो सबसे पहले अक्षय कुमार साहब की शख्सियत ऐसी है कि वो किसी का प्रेशर लेना पसंद नहीं करते,
اور اس کے بعد ناظرین سب سے میں ترتیب وار بتاتا جاؤں گا، تو ناظرین آپ فالو کریں گے شروع سے لے کر آخر تک، تو آپ میری ویڈیو کو انجوائے کر سکیں گے۔ اس کے بعد ناظرین اعتماد کے حوالے سے اگر کوئی ان کو ٹھیس پہنچائے، جس سے وہ پیار کرتے ہیں، جس کا وہ خیال رکھتے ہیں، اگر وہ ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائے تو پھر ان کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، پھر وہ باقاعدہ اپنے طریقے سے اس ناراضگی کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین کوئی بھی مسئلہ ہو جائے دوستوں میں یا کسی بھی معاملات میں، تو اگر کوئی بندہ ان کو صاف صاف بات بتا دے تو وہ بڑے پیار سے سنتے ہیں اور پھر سچائی کو دیکھتے ہوئے اس بندے کو دل سے معاف کر دیتے ہیں۔ یہ بھی ان کی کوالٹی ہے۔ اس کے بعد ناظرین اپنی خوشامد کے بارے میں کیا ان کی رائے ہے، وہ خوشامد کروانا بالکل اچھا نہیں سمجھتے اور نہ ہی کسی کی خوشامد کرنا خود اچھا سمجھتے ہیں، اور جتنی عزت ان کی بنتی ہے اگر وہ کی جائے تو اس میں وہ بڑا خوش رہتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین حقیقت پسند ہونے کی وجہ سے سب لوگوں کو ایک جیسا دیکھتے ہیں، اور ان کا یہ خیال ہے کہ ساری دنیا ایک جیسی ہے، اور پیار محبت پر بلیو کرتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین شخصیت کے حوالے سے بڑی کھری سچی شخصیت ہے، اور منافقت سے پاک طبیعت ہے، منافقت نہیں ہے ذرا بھی ان کی طبیعت میں، اور زندگی کو سچائی کے ساتھ گزارنے کی عادت ہے ان کو۔ اس کے بعد ناظرین انسان بہت ہمدرد شخصیت کے مالک ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیشہ اس کوشش میں رہتے ہیں کہ میں کسی کا بھلا کر سکوں۔ تو اس کے بعد ناظرین مزید اس میں کیا ہے کہ میں اب ان کو کچھ مشورہ دینا چاہتا ہوں اکشے کمار صاحب کو، کہ ان کے ستاروں کے حوالے سے جو مجھے معلومات ملی ہیں اس کی روشنی میں کچھ مشورے ہیں میرے ان کے لیے، تو اگر ان کو فالو کریں گے تو بہت زیادہ زندگی میں ان کو فائدہ ہوگا۔ بات یہ ہے سب سے پہلے بلائنڈ فیتھ ان کی طبیعت میں ہے کہ جب کسی کے ساتھ ان کا تعلق ہوتا ہے تو اس کا بہت زیادہ خیال حیا کر جاتے ہیں۔ تو میرے ستاروں کے حوالے سے جو مجھے علم مل رہا ہے، بلائنڈ فیتھ میں کمی کریں اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ بلائنڈ فیتھ کم کیا جائے۔ اس کے بعد ناظرین جو کوئی بھی کاروباری ڈیسیژن ہے، جو بھی ان کے ذاتی ڈیسیژن ہے، تو اس میں ان سے مشورہ ہے کہ وہ ویٹ اینڈ سی میں جا کے لمبا ٹائم لے کر ڈیسیژن لیا کریں کسی بھی بات کا، تو اس میں ان کو مزید فائدہ زیادہ ہوگا۔ اگر کسی بھی مسئلے کو ویٹ اینڈ سی میں جا کر وہ سوچ کر سمجھ کر فیصلہ کیا کریں گے تو ان کے لیے بہت بہتری مزید آئے گی۔ اس کے بعد ناظرین یہ میں بتانا چاہتا ہوں خاص کر کہ ویسے تو بڑے وہ محتاط ہوں گے، بڑے قابل انسان ہیں اور بڑے دور اندیش انسان ہیں، مگر چیک اینڈ بیلنس میں وہ پیسے کے معاملہ ہو یا کاروباری معاملات ہو یا کوئی بھی معاملہ ہو، تو تعلقات اپنی جگہ رکھیں، مگر چیک اینڈ بیلنس بہت زیادہ میکسیمم بڑھائیں اپنے سارے معاملات کا، تو اس میں ان کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین میں اب آگے بتاتا ہوں کہ ان کی ترقی کا راز ستاروں کے حوالے سے میری نظر میں کیا ہے۔ انہوں نے ماں باپ کی، والدین کی اتنی دعائیں لی ہیں کہ اپنی ماں باپ کی محبت میں کبھی سمجھوتا نہیں کیا زندگی میں۔ یہ مجھے ستاروں کے علم کی مناسبت سے سمجھ آ رہی ہے۔ تو ماں باپ کی احترام عزت اس قدر کی ہے کہ آج یہ جو عزت ان کو ملی ہوئی ہے ان کے والدین کی دعاؤں کے نتیجے میں اور ان کی ذاتی محنت کے نتیجے میں۔ اس کے بعد ناظرین فیوچر کے بارے میں تھوڑا ان کو پریڈکٹ کرنا چاہتا ہوں۔ آنے والا وقت بہت اچھا ہے ان کے لیے، وقت کے ساتھ ساتھ ٹائم بائی ٹائم ان کے معاملات میں عزت، شہرت، رزق اور پیسہ بڑھتا جائے گا۔ ان کی زندگی میں کسی قسم کی پیسے کے معاملے میں یا کسی معاملے میں محتاجی نہیں ہے۔ تو ناظرین اگر وہ ڈونیشن کسی کو اپنے عدد کی مناسبت سے کرنا چاہیں یا اپنے ستاروں کے حوالے سے کرنا چاہیں تو 800 روپیز کی فگر بنتی ہے، وہ ڈونیشن کریں، اور جو سنڈے کا لکی دن ہے اس دن کریں، اور ساتھ کوشش کریں کہ ریڈ لینٹل اگر ساتھ میں جتنی بھی مرضی کوانٹٹی میں اگر دینا چاہیں تو ان کے لیے بہتر ہے۔ کسی بھی جگہ اچھا کام کرنا تو اس میں یہ آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے ایک ڈونیشن کی شکل میں مشورہ ہے میرا آپ کو۔ اس کے بعد ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جناب محترم اکشے کمار صاحب کی جو مسز ہے، ہماری بہن
جو میڈم ٹوئنکل کھنہ ہے وہ بہت کمال شخصیت کی مالک ہیں، بڑی دور اندیش ہیں، اور ان کا جو سائن ہے، جو ان کا جو نیچر ہے، ان کا تعلق پانی سے ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں اس مناسبت سے جناب اکشے کمار صاحب کی جو لائف پارٹنر ہے، جو مسز ہیں، جو میڈم ٹوئنکل کھنہ صاحبہ ہیں، وہ بہت سوچ اپروچ والی اچھی شخصیت کی مالک ہیں، اور میں سمجھتا ہوں وہ دور اندیش بھی ہیں۔ تو اس میں ستاروں کے حوالے سے تھوڑا سا مجھے یہ انفارمیشن ملی تھی، اگر کسی مسئلے میں ان کو مشورہ کریں تو وہ اگر ان کا مشورہ شامل کیا کریں تو آپ کی شخصیت میں، اپنے معاملات میں آپ کو فائدہ ضرور ملے گا۔ ناظرین، یہ چند باتیں میں نے جناب محترم اکشے کمار صاحب کی شخصیت کے حوالے سے کی ہے، اور امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ ناظرین، اگر آپ مزید ورلڈ سٹارز فیمس لوگوں کی ویڈیو دیکھنا چاہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔